अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है दिलावर हुसैन। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अपनी ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए रोज़ाना कुछ नया देखें, कुछ नया सीखें और कुछ नया करने की कोशिश भी किया करें। कामयाबी के पसीने पर सिर्फ और सिर्फ मेहनत का हक होता है। अल्लाह ताला ने हर इंसान को बेशुमार सलाहियतों से नवाजा है। अगर इसे सही सिमत में इस्तेमाल करें तो तरक्की करने से आपको कोई रोक नहीं सकता। अल्लाह ताला ने अपने हर बंदे को रिज़्क देने का वादा किया है। अपने हर बंदे को वो रिज़्क भी दे रहा है। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि वो बहुत आला तालीम याफ्ता हो। एक कम पढ़ा लिखा इंसान भी अपनी हुनरमंदी में माहिर होने की वजह से आला तालीम याफ्ता इंसान से कई गुना ज़्यादा भी कमा लेता है। मेहनती लोग ही हमेशा आगे बढ़ते हैं। अपनी मंजिल हासिल करने की ज़िद, जुनून और हौसला ही आने वाली तमाम रुकावटों को दूर करता है। किसी भी काम के लिए मेहनत लाजमी है। मेहनत कभी ज़ाया नहीं होती, चाहे इसका ताल्लुक किसी भी फ़िरके से हो, किसी भी मज़हब से हो, किसी भी ज़ात से हो। गरीबी रास्ते में हायल नहीं होती, घर की परेशानियां रुकावट नहीं बनती। अगर आपका हौसला बुलंद है, जज्बात सच्चे हैं, मेहनत और जद्दोजहद करने का मिजाज हो, ज़िंदगी में कुछ बनने का सच्चा जज्बा हो, तो आप अपनी मंजिल हासिल करके ही रहेंगे। अगर आप ज़िंदगी का मकसद सामने रखकर मेहनत करेंगे तो रास्ते की हर रुकावट खुद ब खुद राह से हटती चली जाएगी। आप अपनी कामयाबी का यकीन रखें, अपने अंदर खुद एतमादी रखें। अपने मकसद को हासिल करने के लिए हाथ धोकर पीछे लग जाएं और अपने जहन में इस कामयाबी का यकीन मजबूती से बैठा लें। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपको फ्यूचर में हमारी ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दुनिया में बहुत से कामयाब तरीन इंसानों को देखें तो इन्होंने अपनी कमज़ोरी को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। हर किस्म के हालात का मुकाबला किया और अपनी मंजिल मकसूद को हासिल करके ही दम लिया। दुनिया में ऐसे बेशुमार कामयाब लोग मौजूद हैं जिन्होंने अपने इब्तदाई दौर में बहुत सी नाकामियों का सामना किया, दुख का सामना किया। उन पर मुसीबतों का पहाड़ टूटा। हालात ने इनको रोकना चाहा लेकिन वो रुके नहीं, डरे नहीं, घबराए नहीं और हर किस्म के बुरे हालात का सामना किया और आगे बढ़ते ही रहे। हमारे रोज़मर्रा की मामूलात, एक्शन, अमली कदम, हर रोज़ की मेहनत, रोज़मर्रा की कुर्बानियाँ, हर रोज़ खुद को संभालना, रोज़मर्रा के फ़ैसले, अमली गुफ्तगू बग़ैर रुके, बग़ैर थके ही अपने मंजिल मकसूद तक ले जाती है। मंजिल तय है, इरादा मजबूत है तो कामयाबी हासिल कर लेते हैं। और कामयाबी ऐसे ही लोगों को मिलती है जो अपनी कामयाबी के लिए कई रातें जागते हैं, हर रोज़ अपने ख्वाबों की ताबीर के लिए सख्त मेहनत करते हैं। यही हर रोज़ की मेहनत हमें अपनी मंजिल तक पहुंचा देती है। अगर हम अपने आप को कामयाब लोगों में शुमार करना चाहते हैं तो कोशिश करें कि इस किस्म के जुमलों को इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इस तरह के जुमले बुज़दिल, डरपोक, कम मेहनती, नाकाम इंसान के पसंदीदा जुमले होते हैं। वही लोग इस किस्म के जुमलों को इस्तेमाल करके अपनी ज़िंदगी में नाकाम होते चले जाते हैं। फ़लाँ दिन से ये काम शुरू करूँगा, पहला जुमला कि मैं जुम्मे के दिन से ये काम शुरू करूँगा क्योंकि जुम्मे का दिन बहुत अच्छा होता है, या इतवार के दिन से ये काम करूँगा क्योंकि इस दिन आम तौर पर छुट्टी रहती है और बहुत कुछ सोचने का वक़्त मिल सकता है, या पीर से ये काम शुरू करूँगा, ये दिन मेरे लिए बहुत लकी होता है। इसका मतलब ये होता है कि जब हम अपने आप से बात करते हैं तो हम कामों को ताख़ीर करने में मास्टर होते चले जाते हैं और फिर हम वो काम कभी भी नहीं करते हैं, क्योंकि हम एक्शन लेने से घबराते हैं, डरते हैं, मेहनत करने से घबराते हैं और इसी वजह से हम अपने कंफर्ट जोन में रहना पसंद करते हैं।
جس دن ہم نے اپنا آج کا کام کل پر ڈالا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں ایک دن پیچھے ہو گئے ہیں۔ دوسرا جملہ اکثر ہم کہتے ہیں کہ یار اس کی تقدیر بہت اچھی ہے اور میری تقدیر بہت خراب ہے۔ جب ہم اپنا سب کچھ اپنی تقدیر پر ڈال دیں تو یہ بھی بہت غلط بات ہے۔ بہت سے لوگ تقدیر یا قسمت کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کچھ کریں یا نہ کریں، جو کچھ مقدر میں ہے وہ انہیں ملتا رہے گا۔ یہ تصور درست نہیں ہے۔ انسان کو جو کچھ ملنا ہے اور جتنا کچھ ملتا ہے وہ بلا شبہ طے ہے، مگر ساتھ میں تقدیر میں یہ بھی لکھ دیا ہے انسان جو بھی کرے گا اسے اسی سے حساب دیا جائے گا۔ تقدیر کو بدلنا اللہ تعالیٰ نے انسان کے اختیار میں رکھا ہے۔ تقدیر ہمیشہ محنت کرنے والوں کا ہی ساتھ دیتی ہے۔ پودے، پتھر، پہاڑ اور چٹانیں یہ سب تقدیر کے پابند ہوتے ہیں۔ انسان چاند پر قدم رکھنے میں کامیاب ہوا تو وجہ تقدیر نہیں، محنت تھی۔ ہر انسان چاہتا ہے کہ وہ اچھی تقدیر کا مالک بن جائے۔ اگر زندگی میں کوئی پریشانی ہو، کوئی مسئلہ ہو یا کسی چیز میں کوئی نقصان ہو جائے تو وہ یہ سوچتا ہے کہ میری تقدیر خراب ہے اور پھر مایوسی کی دلدل میں ڈوب جانے لگتا ہے۔ اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے۔ تیسرا جملہ یہ ہے کہ ہم اکثر اپنی حفاظت کے لیے کہتے ہیں کہ یہ میری غلطی نہیں ہے، میرا تو کوئی قصور نہیں ہے، ایسا میں نہیں کر سکتا۔ اصل میں ہم اپنی غلطی کو قبول ہی نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ جب ہم ایسا کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے ایکشن یا عمل کی کوئی ذمہ داری نہیں لیتے ہیں اور بہت ہی آسانی کے ساتھ دوسروں پر الزام ڈال دیتے ہیں۔ اور دوسروں پر الزام ڈالنا یہ بہت ہی آسان ہوتا ہے۔ اگر ہم خود ذمہ داری قبول کر لیں تو ہم اپنے دماغ کو کس طرح سے مطمئن کریں گے؟ ہمارا دماغ تو تب ہی مطمئن ہوگا جب ہم اسے کچھ وجوہات پیش کرتے ہیں، اور ہم بہت آسانی سے اسے وجوہات فراہم کر دیتے ہیں کہ دوسرے شخص نے کام نہیں کیا تھا، میرے دوست نے ساتھ نہیں دیا، میرے والدین کی غلطی ہے، انہوں نے میری صحیح رہنمائی نہیں کی، حکومت کا قصور ہے، بورڈ والوں نے بہت سخت پرچہ نکالا تھا، اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ تو آج سے یہ جملہ کہنا بند کر دیں اور اپنی زندگی کی ذمہ داری خود اٹھائیں، اپنی زندگی کا کنٹرول خود اپنے ہاتھ میں رکھیں۔ چوتھا جملہ جو اکثر ہم سنتے ہیں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم نے صحیح منصوبہ بندی نہیں کی، ٹائم کو مینجمنٹ کرنا نہیں سیکھا۔ حالانکہ ہمارے مذہب میں وقت کو بہت ہی زیادہ اہمیت دی گئی ہے۔ ٹائم مینجمنٹ ہمارے سے اچھا کوئی نہیں کر سکتا۔ ٹائم مینجمنٹ کی سب سے اچھی مثال پانچوں وقت کی نماز ہے۔ حج مخصوص مہینے میں کرتے ہیں، روزے کا خاص مہینہ ہے، افطار اور سحری کا وقت مخصوص ہے، ہم کبھی بھی سحری اور روزہ نہیں کھول سکتے ہیں، دوپہر میں ہم کبھی افطاری نہیں کریں گے، عید الاضحیٰ کی نماز سے پہلے قربانی نہیں کریں گے۔ اگر ہم اپنے ٹائم کو مینج کرنا نہیں جانتے تو اپنی زندگی میں کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتے۔ تو آج اور ابھی سے اس مہارت کو سیکھ لیں کہ ہم اپنے اہم اور ارجنٹ کام کو کس طرح سے انجام دیں کہ ہمارا شمار کامیاب ترین لوگوں میں ہو۔ پانچواں جملہ ہمارے بہت سے ساتھی کہتے ہیں کہ ارے آج تو میں بہت تھک گیا ہوں، مجھ سے یہ کام نہیں ہو سکتا۔ اس قسم کا جملہ ہم اکثر اس وقت بولتے ہیں جب ہم اپنی ول پاور کا استعمال ان چیزوں پر کرتے ہیں جس کا زندگی میں کچھ مطلب ہی نہیں ہوتا۔ ہم گھنٹوں اپنے قیمتی وقت کو موبائل کے لیے برباد کر دیتے ہیں۔ جس دن ہم اپنی ول پاور کو ان چیزوں پر انویسٹ کرنا شروع کر دیں گے جو کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے تو اس سے ہم ایک بہتر نتائج بھی حاصل کریں گے اور اس قسم کے جملے بھی بولنا چھوڑ دیں گے، میں یہ کام نہیں کر سکتا یا یہ میرے بس کا نہیں ہے۔ ایک اور جملہ جن میں ہمت نہیں ہوتی وہ کہتے ہیں کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا یا میرے بس کا نہیں ہے۔ یہ جملہ کہہ کر اپنے آپ کو ایسا بتاتے ہیں کہ اس کام کو کرنے کے لیے ہم نے کوشش ہی نہیں کرنی ہے، یہ کام ہمارے بس کا ہے ہی نہیں، ہم یہ کام کر ہی نہیں سکتے۔ جب ہم ایسا کرتے ہیں یا ایسا سوچتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے ہار مان لی ہے، ہم میں مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے۔ جب ہم نے خود ہی ہار مان لی ہے، اپنی کمزوری کا احساس کرا دیا ہے
تو ہم کیسے اس کام کو انجام دیں گے؟ ہم اپنے کمفرٹ زون سے کیسے باہر نکلیں گے؟ اگر آپ کامیاب بننا چاہتے ہیں تو اس قسم کے جملوں کو استعمال کرنا آج سے ہی بند کر دیں۔ آج سے ہی ان جملوں کو مثبت طور پر استعمال کریں، آپ کو ہمت ملے گی اور آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، جیسے کہ دوسرے لوگوں نے بھی کیا ہے اور وہ کامیابی کی بلند چوٹیوں پر پہنچے ہیں۔ تو پھر آپ کیوں نہیں پہنچ سکتے؟ ذرا سوچئے اور ذرا غور کیجئے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ پھر ملیں گے کسی نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔